الرحیم شرولا کے نام سے جو بڑا مہربان اور حیدر والا ہے شاہ مردان شہر یزدا قوت پروردگار شاہ مردان شہر یزدا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار تیری میں نے عزیز کامل خدایا جو دے میں تپتھرا چیز آدے چھوڑے نہ ہے یہ پکڑے تا یوسف دیا شہن شانوں پھر آمالے اتھوں صدا دے چھوڑے نہ ہے میں روزین الامیان نمازا تے خوشی تری ذات رو صاف نیتا نی تھوڑی کرم چا کرے تا گناہ گار ہرنوں تو پاکا نے گھر ہی پناہ دے چھوڑے نہ کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در درگے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے ہم بے قصوں کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا ہی آسرا ہے دونوں جہان والے اس دنال بلال بڑی سے مہربانی شکریہ تسی بال نہ پیا ہے سب عوام ایک اعلان ذرا ضروری نال سماعت فرماؤ ایک تے لیٹ آمن دی بڑی معذرت اس تو بعد تقریباً میرے ذہن دے مطابق 28-29 سال میں تے تواڈے درمیان ہو گیا ہے آج تکر میں تقریباً جتھے انوسر ہویا جس جگہ تے ہویا واللہ با خدا انہاں کھلاڑیاں تے میری کوئی کسی قسم دا پرابلم نہیں ہے میرے نکے برائے اگر انہاں نال میں کوئی ٹینشن لینا میں ایسے عوام تواڈی وجہ تو لینا تو سا ٹکٹ لئی ہوں دی میں آنا یار تو سا پتنی کس طریقے آئے ہو جیوے آئے ہو اللہ کرے میں اچھا ہوئے لہذا میری بھی کو غلطی ہے پلیز پلیز ایک منٹ نہیں نہیں تالی دی لوڈ نہیں ایک منٹ گال سوڑ کے میری بھی کو غلطی ہے پچھلے میں ہی کہ میں معذرت چاہنا کسی کوئی شک نہیں میں ساری عوام کو معذرت چاہنا لیکن چلو اللہ اور مزورک پچھے موجود ہیں راجہ عزیز اللہ خان 15-16 سال تک اللہ کی ہنانمی کو جوے کھنا چاہی دا میں ٹھیک ہے زخمی ساڑے کو لائے آسی ہے دیکھو لوئی ٹکر کھامے نانے ساری ساری رات پہ رہنے ایتھے عوام ہوتی ہے انہوں بھی چاہی دا سی ہے دے پتر آسا ڈایا کرے آسی توان چاس کرائی لہذا برائے مہربانی میں کدھی آج ٹکر نہ کدھی فیس بک چلائی 2 سال میں ہو گئے 2 سالہ تو میں نے سنیٹ والے موبائل تو ہی نفرت ہے آج ٹکر میں کدھی کس سے بندے غلط کمنٹس نہیں دیتا برائے مہربانی جہرے بندے میرے بارے کمنٹس دے دیو توان اپنی ماں پیو دا واسطہ ہے اگر میری عزت نہیں بڑھا سکتے تو برائے مہربانی میری بستی بڑھاون کی کوشش نہیں کرنی جتنے تک میرا سونا میرے نال ہے اتنے تک میں نے کوئی پرابلم نہیں اس کے نال ہی جناب روڈ جی راجہ مطلوب خان بھول گئے ہو 18-17 زوردار ماری جی پہلی پہلی گئے بسم اللہ جی چودھری بلال احمد مرائچ راکمل اور اسلام علی بازمین پہلا سمی فائنال جائے موسو جی زیر سر پرستی جناب محترم ملک سلکر نین کلے والا مان صاحب ملک فاروق مدوال صاحب رئیس آف کٹھا سگرال میں